زونگ صارفین کے لیے دھماکے دار آفر لے کے آیا آفر شوفر مزید ڈیٹیل جاننے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ بیل آئیکن آل پریس کر لیں تاکہ ہماری آفر پیکیجز اور ڈسکاؤنٹ کی ویڈیو سب سے پہلے پہنچ سکے آپ تک السلام علیکم میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد عاطف تو زونگ صارفین ہو جائے تیار آپ کی لے کے آئے زبردست سی آفر ابھی آپ بینک الفلاح کی ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے اور سائن اپ کریں الفلاح کا اکاؤنٹ اور حاصل کریں زونگ سپر کارڈ مہینے بھر کے لیے پرومو کوڈ یوز کرنا ہوگا الفلاح ایپ میں زونگ اور حاصل کریں سپر کارڈ تو ابھی اس کا فائدہ اٹھائیں جلدی سے الفلاح کی ایپ ڈاؤن لوڈ نہیں ہے تو پلے سٹور سے ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور ایش کریں اس آفر کو اپنے فیملی اور فرینڈز ممبر کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ سب زیادہ سے زیادہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں کچھ نہ کچھ اچھا سا ہمارے لیے ٹائپ کریں ملیں گے کسی نئی ویڈیو میں تب تک کے لیے فی امان اللہ